अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। $5 लाख जो है ना तावान मांगा और ले लिया। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर इन हालात में कोई बंदा किसी को अगवा करता है और $5 लाख, ये बात आपने याद रखनी है, दुबई किसी अकाउंट में वो लेता है और यहाँ पर जो है ना वो मगवी को, जो अगवा कुनिंदा होता है, जिसको इन्होंने अगवा किया होता है, उसको यहाँ पर जो है ना रिहा कर देते हैं। ये स्टाइल जो है ना, आपको मैंने पहले प्रोग्राम से बताया कि मज़हर तिब्बी जो है ना उसका ये स्टाइल था, वो इस तरह से करता था। और ये बातें जो है ना ये 90 की दिहाई की हैं। वो बंदा इसी तरह करता था, अफराद को अगवा करता था, उनसे भारी भरकम जो है ना तावान लेता था। और वो बंदा हमेशा उस टाइम पे 90 की दहाई में वो पैसा जो है ना बैरून मुल्क शिफ्ट करवाता था और बंदे को वो यहीं पर उठाते थे। इधर यानी कि लाहौर में उन्होंने मुख्तलिफ कोठियाँ ले रखी थी, वहाँ पर अफराद को अगवा करके रखते थे। मैंने मज़हर तिब्बी के प्रोग्राम से आपको उनके 2-3 अगवा बराए तावान और उनका जो तरीक़ाकार था वो सारा आपको जो है ना मैंने शेयर किया हुआ है। और ये सेम जो है ना उसी स्टाइल के ऊपर, मज़हर तिब्बी से ज़्यादा ख़तरनाक बंदा पूरे पंजाब की तारीख़ में पैदा नहीं होना। ये मेरी बात आप लोगों ने याद रखनी है। और अब ये जो बात मैंने सुनी है ना, और आपको पता है कि मैं एक्सक्लूसिव प्रोग्राम करता हूँ, मैं अरे गहरे यानी कि जो आम कोई 150 डकैतियों वाले उनको तो मैं कर ही नहीं ना रहा हूँ। ये आपको भी पता है कि जितनी तेज़ी से मुकाबले हो रहे हैं, अगर मैं हर मुकाबले को टाइम देना शुरू कर दूँ दूसरे प्रोग्राम तो हमारे रह जाएंगे। मैं वो प्रोग्राम कर रहा हूँ कि जो करने के काबिल हैं। ये जो बंदा था ना जिसके पुलिस मुकाबले का आपको बताना, इसका नाम है अमीरू, अमीर अली इसका नाम है, असल नाम। जेलम के अंदर जाना FIR के मुताबिक पुलिस ने नाका लगाया होता है CDD की टीम के ना। मैं अफराद का नाम लूँगा, प्रोग्राम लंबा हो जाएगा, इन शॉर्ट आपको बताता हूँ। FIR आप जो है ना स्क्रीन पर देख लें। अगर आप पढ़नी चाहते हो, अगर आप इसमें तवज्जो रखते हो तो आप इसका स्क्रीनशॉट लें और इसको क्लोज करके जो है ना जूम करके आप इसको पढ़ सकते हैं। मैं FIR को पढ़ता इसलिए नहीं क्योंकि डिटेल और मुझे पता होता है FIR में क्या लिखा होता है। 302 की FIR है, किसी ASI साहब ने ये काटी है, CCD के ये जो है ना ASI साहब हैं। और ये जो दोनों पुलिस मुकाबले हैं ना, ये मैडम दिनेश, आप ये देखेंगे ये पहले पुलिस मुकाबले हैं जो किसी खातून SP जो रावलपिंडी में तैनात हैं उनकी जो है ना सरपरस्ती में मुकाबले में। नाज़रीन, इन मुकाबलों में आप सोच सकते हैं खातून इन मुकाबलों को मनीट करे और वो इनको ऑर्गेनाइज़ करे और लीड करे, यानी अपनी सारी टीम को। तो मेरा ख्याल है कि मर्दों की बनिस्बत या अफसरान की जो अफराद होते हैं उनकी बनिस्बत जो है ना, आप लोगों को पता है ख़वातीन में जो है ना नरम दिली और इनके अंदर जो है ना इस तरह का गोशा नहीं होता कि आप ये कहेंगे ये मुकाबले जो है ना जैली होंगे या इस तरह इनके अंदर कोई ऐसे मामला होंगे। अमीरू जो है ना ये 2 अफराद को अगवा करता है। मैं आपको तस्वीर ज़्यादा तो मैं वीडियो नहीं दिखा सकता, मेरे पास वीडियो है। अगर आप में से कोई देखना चाहता हो या कंफर्म करना चाहता हो तो मेरे मोबाइल नंबर स्क्रीन पर चल रहे हैं। आप मुझे सिर्फ मैसेज में लिख दीजिएगा कि हमें वीडियोस भेजें, मैं आपको भेजूंगा। आप तौबा कर जाएंगे। क्या कहा मैंने आपको ये कहा है कि आप तौबा कर जाएंगे। ये बंदे जो है ना, ये अमीर अली और इसके साथ इसका एक साथी था ज़ाफ़रान, अली ज़ाफ़रान उसका नाम था। ये जो ज़ाफ़रान है ना, इसने अफ़गानिस्तान का यानी कि रिहायशी था, लेकिन पाकिस्तान का जो है ना NIC 2 नंबर यानी इसका रिकॉर्ड ही पीछे नहीं था, ये इसके पास होता था। मैं आपको उसका भी बताता हूँ उसके साथ क्या हुआ है। अब ये जो अमीर अली अमीरू था ना, इसने यानी $5 लाख जब तावान लिया तो आपको पता है फिर यहाँ पे करेंसी का रेट एक दो तो हिला होगा ना, कि छोटी रकम तो नहीं है ना। अदारे हरकत में आ गए। वो जिस बंदे से तावान लिया गया ना, वो बंदा हाई लेवल का कोई बंदा है, नाम तो मैं भी नहीं ले सकता क्योंकि अदारों ने अगर FIR में उसका जिक्र नहीं किया तो मैं खुद से जो है ना जिक्र नहीं कर सकता, मेरे ऊपर बड़ी पाबंदी हैं, मैं बगैर कन्फर्मेशन के किसी का नाम नहीं ले सकता हूँ। तो वो बंदा इतना बड़ा था, पूरे पाकिस्तान के अंदर हलचल मच गई। उसने कहा कि जी बंदे जो है ना पकड़ने हैं, ये बंदों जिन्होंने तावान लिया ना। पुलिस फिर आपको पता है इन्होंने साइंसी आलात जो भी इनका तरीकाकार था, इन्होंने CDR जो रवाबित के जो नंबर से उनसे सारा इन्होंने जैसे भी मैनेज किया। खैर ये जो है ना मीरू तक जो है ना पहुँच गए थे। अब नाज़रीन, मीरू जो है ना इसके लिए इन्होंने एक जगह पे नाका लगा लिया बकौल, यानी जिस तरह इनकी FIR का मतन है ना वो आपको बताने लगा। और ये 3 अफराद होंडे पे आए और इनके पास पिस्टल और राइफलें वगैरह थी। इन्होंने नाका तोड़ा है, ये भागे हैं, पुलिस ने इनका पीछा किया है और उस ताकुब में जो है ना एक बंदा ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार हुआ है जिसको इसके साथियों ने ज़ख्मी किया था। पुलिस वालों ने उसकी सारी वो शनाख्त के लिए चीज़ें वगैरह, उसकी फ़र्द जो है मकबूजी जिसे कहते हैं वो बनाने के लिए चीज़ें कलेक्ट की। उनमें शनाख्ती कार्ड निकला जिससे इसका नाम पता लगता है अमीर उर्फ अमीरू। पुलिस को ये कंफर्म हो जाता है, हॉस्पिटल ले जाते हुए ये जानवर नहीं होता। और आपको पता है ऐसे जो है ना पुलिस मुकाबले, इनको मैं डिफेंड इसलिए नहीं करता हूँ
کیونکہ ان مقابلوں کی جو ہے نا حساسیت اتنی ہوتی ہے کہ ایسے افراد کو جو ہے نا پولیس زیادہ جہنم واصل کرنے پہ ترجیح دیتی ہے. میری بات آپ نے یاد رکھنی ہے. پولیس کبھی بھی جو ہے نا ایسے افراد کو جو ہے نا کوشش پولیس کی یہی ہوتی ہے. اب یہاں پہ پتہ نہیں وہ زخمی تھا یا کیا تھا, لیکن میرے اندازے کے مطابق پولیس ایسے افراد کو زندہ نہیں چھوڑتی, کیونکہ یہ اسٹیٹ کے ساتھ جو ہے نا ان کی جنگ ہوتی ہے. اغوا برائے تاوان جو ہوتا ہے نا, یہ اب اسٹیٹ سے پیسے لیتے ہیں. یعنی یہ اسٹیٹ کے لیے, اسٹیٹ کے منہ کے اوپر زناٹے دار تھپڑ ہوتا ہے. اور $5 لاکھ, مجھے آپ یہ بتائیں, آپ کیلکولیٹر کر اس کو ماریں تو دیکھیں تو پیسے بنتے کتنے. تو انہوں نے تاوان لے لیا تھا. اس بندے کی رپورٹ پر جو ہے نا CCD حرکت میں آئی. سہیل ظفر چٹھا صاحب نے IG پنجاب صاحب سے میٹنگ کی, بڑے بڑے افسران کو بلایا گیا اور ان کو کہا گیا کہ کسی بھی طریقے سے جو ہے نا اس اغوا برائے تاوان کے ملزمان کو ٹریس کرنا. ایجنسیاں پیچھے چڑھ گئیں اور اینڈ کیا ہوا ہے, انہوں نے امیر اور فمیری کو جہنم حاصل کر دیا جیلم کے علاقے میں. اس کی FIR میں نے آپ کو پڑھا دیا. اب چلتے ہیں ہم زعفران کی طرف. زعفران جو ہے نا, اس کا یہ سٹائل تھا کہ یہ اس کے ساتھ مل کر جو ہے نا افراد کو اغوا کرتا تھا. تصویر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, میں صرف چہرہ آپ کو دکھا سکتا ہوں. اس بندے کو انہوں نے اس کی قمیض وغیرہ اتاری ہے اور اس کے اوپر اتنا تشدد کر رہے ہیں. یہ بندہ معافی مانگ رہا ہے اور یہ اپنی جو ان کی افغانی زبان ہے یا ہندکو یا کوئی ایسی کوئی زبان جو بھی ہوتی ہے, فارسی یا جس طرح بھی ہے, اس زبان میں اس کو جو ہے نا مجبور کریں گے تم کال کرو اور پیسے منگواؤ. یہ بندہ اور وہ جو میرو ہے, یہ دونوں مل کر جو ہے نا اغوا برائے تاوان کا بین الاقوامی سطح پہ کام کر رہے تھے. یعنی کہ جب بیرون ملک پیسے لیے گئے تو بین الاقوامی تو پھر ہو گئے نا. بین الصوبائی تو یہ ہوتا ہے صوبے کے اندر رہ کر کرائم کرے اور صوبے میں آپ پیسہ لین دین کر رہے ہیں. تو یہ چونکہ بین الاقوامی سطح پہ پیسے لے رہے تھے اور سیم مظہر طبی والا سٹائل. یعنی کہ میں حیران ہوں کہ شاید انہوں نے میرے پروگرامز دیکھ کے جو ہے ریسرچ کی کہ ہم ایسے کر لیں بچ جائیں گے. وہ اللہ کے بندے, CDD سے بچنا جو ہے نا موت کے فرشتوں سے بچنے والا کام, اور ان سے بچ ہی کوئی نہیں سکتا. یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے. اور یہ مزے کی بات یہ ہے, ان پولیس مقابلوں کو دونوں کو, ایک مقابلہ راولپنڈی میں ہوا ہے, اس میں جو ہے نا FIR کا متن آپ پڑھ لیں, جس کا دل کرے آپ اس کا اسکرین شاٹ لیں, اس کو کلوز کر کے زوم کریں, آپ ساری FIR کو پڑھ لیں. اس FIR میں لکھا ہوا ہے کہ 3 افراد ہونڈے پہ ہے, وہاں پہ CDD کے کسی افسر نے ناکہ لگایا ہوا تھا اور میڈم بنیش کے کہنے پہ لگایا ہوا تھا. ان کے آنے کی وہاں پر اطلاع تھی. جو ہی یہ آتے ہیں پولیس ان کو جو ہے نا روکنے کی کوشش کرتی ہے, تعاقب پہ یہ پولیس پہ فائرنگ کر دیتے ہیں اور فائرنگ کے تبادلے میں پولیس ان کا پیچھا کر دیا. تو اسی طرح جو ہے نا ایک بندہ اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو جاتا ہے, وہ علی زفران تھا. اب ناظرین آپ یہ دیکھیں گے, یہ 2 بندے, ایک راولپنڈی میں مارا گیا ہے, یعنی یہ جو ہے نا کل رات کا واقعہ ہے, اور جو میرو کا واقعہ ہے یہ میرا پرسوں کا واقعہ ہے نا, ایک دن پہلے وہ مارا گیا ہے. پولیس نے جو ہے نا راتوں رات سارے اپنے سائنسی آلات, اپنے مخبروں کو, انفارمروں کو انوالو کر کے ان کا ڈیٹا نکال لیا. پولیس کو پتہ لگ گیا کہ یہ بندہ, ظاہر ہے کہ میرو سے کوئی ایسی چیزیں نکلی ہوں گی جن کی بنا پر جو ہے انہوں نے اس کو ٹریس کر دیا. اگلے دن اس کو بھی جو ہے جہنم واصل کر دیا. ان افراد سے جو ہے نا کیش تو کچھ اتنا نہیں نکلا, ظاہر ہے کہ انہوں نے جیبوں میں لے کے تو نہیں پھرنا ہوتا. لیکن یہ بات جو آپ کو بتا رہا ہوں نا, یہ میرے پاس اطلاع جو آئی ہے نا, اس کے مطابق $5 لاکھ تاوان لے لیا گیا تھا. حالانکہ سوشل میڈیا کے اوپر میں بات نہیں کر سکتا ہوں. آپ اندازہ لگائیں کہ اگر میں نے کہہ دیا کہ $5 لاکھ تاوان لے لیا تو یار یہ مذاق تو نہیں ہے نا. اسٹیٹ کو میں نے ہلا کر رکھ دیا اس بیان کے بعد. آپ کو نہیں اندازہ کہ اگر میری یہ غلط سٹیٹمنٹ ہوگی تو یہ کتنا بڑا اسٹیٹ کے منہ کے اوپر زناٹے دار تھپڑ ہوگا. تو میرے پاس بڑی کنفرم جو ہے مصدقہ اطلاع ہے کہ انہوں نے $5 لاکھ جو ہے نا حکومت پاکستان کے اتنے طاقتور افسران کے ہوتے ہوئے جو ہے نا وصول کر دیا. پھر آپ مجھے یہ بتائیں ادارے حرکت میں آنے تھے کہ نہیں آنے تھے؟ یہاں پر تو جو بندہ چھینا جھپڑی کر رہا ہے اس کی بھی موت جو ہے اس کے سمجھ لیں اس کو گلے لگانے کے لیے بے چین ہے. تو ایسے بندے جو ایسے حالات میں, یہ واقعہ جو $5 لاکھ والا آپ کو بتا رہا ہوں نا, یہ 1.5 مہینہ پہلے کا ہے اور 1.5 مہینہ پہلے CCD کا قیام ہوا ہے. پولیس جو ہے نا اس کو زعفران کو پکڑنے کے لیے نا جمروز جاتی ہے علاقہ غیر میں, درہ آدم خیل میں جاتے ہیں. وہ وہاں پہ جب جاتے ہیں نا تو پولیس والے سننے میں آیا یہ باتیں, پولیس کے کچھ ایسے کانسٹیبل جو کسی دور میں میرے ساتھ رہ چکے ہوئے ہیں یا جو میرے پروگرامز کو بڑا لائک کرتے ہیں, وہ میری رہنمائی کرتے ہیں اور وہ اپنے افسران سے بالا ایسی انفارمیشن مجھے دے دیتے ہیں جو 110% ہوتی ہے. انہوں نے بتایا کہ افسران نے جو ہے نا بھاری بھرکم وہاں پہ پیسہ بھی خرچ کیا, بڑا انہوں نے ٹائم ویسٹ کیا. کوئی 8-10 دن جو ہے نا CCD کی ٹیمیں, آپ یہ سوچیں کہ CCD کی ٹیموں کو انہوں نے جھال دے دی ہے. 12-10 دن جو ہے نا CCD کے افسران وہاں پر رہے ہیں, لیکن یہ افراد جو ہے انہوں نے دھول چٹا دی. پولیس کو کوئی کامیابی نہیں, پولیس واپس آ گئی. پھر انہوں نے, آپ کو پتہ ہے کہ اداروں نے جب کسی کو پکڑنا ہو, آپ اس بندے کی ویڈیوز دیکھیں نا, یہ زعفران کی آپ دیکھیں کہ شکل سے جو ہے نا دہشت گرد لگ رہا ہے. اس بندے زعفران کے اور میرو کی ویڈیوز میں آپ کو دکھاؤں نا تو میں لگا نہیں سکتا کیونکہ وہ ٹک ٹاک پہ انہوں نے لگائی ہیں. یہ اتنے ہاتھ چھوٹ دے کہ انہوں نے ٹک ٹاک اپلیکیشنز کے اوپر اپنے دشمن جو تھے ان کو دھمکیاں دی ہیں اور اس کے بعد مار بھی دی ہے. یعنی ٹک ٹاک اپلیکیشن کے اوپر یہ تھریٹ دیتے تھے اور اس کے بعد حملہ کر کے مار دیتے تھے. کتنی بڑی ٹیم ان کے پاس ہوں گے آپ یہ سوچیں.
ان کی ٹک ٹاک آپ کو میں نے یہ تصویر دکھائی ہے, آپ ان کا اکاؤنٹ کھولیں اور اس کے اوپر دیکھیں یہ زہرا زرین جو ہے ہندکو زبان میں رشین جو ان کی ہوتی ہے, رشین ہوتی ہے یا جو پرشین یا جو فارسی ان کی ہوتی ہے, اس زبان میں یہ تاوان مانگتے ہیں, لوگوں سے بھتے مانگتے ہیں. جو نہیں دیتا اس کے گھر اس طرح کی فائرنگ ہوتی ہے, اس کو لگتا ہے جنگ ہی یہاں پہ لگ گئی ہے. تو دیکھیں کتنی دیدہ دلیری ہے. اور سی سی ڈی کے قیام کے بعد مزے کی بات ہے اگر لوکل پولیس ہونا تو ہمیں پتا ہے کہ پولیس کے پاس اتنے وسائل ہی نہیں تھے. اب ان کو جو چیف منسٹر ہماری مریم نواز صاحب ہے, انہوں نے 200 ارب کا بجٹ دیا ہے. کیوں دیا ہے؟ کہ ایسے افراد کو جہنم حاصل کر دو. تو آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے ہاتھ چوٹ ہوں گے کہ یہ ٹک ٹاک اپلیکیشنز کے اوپر جو ہے نا زہرا زرین لوگوں سے بتے لیتے تھے, قتل کی دھمکیاں دیتے اور مار دیتے تھے, یعنی اگلے بندہ مر جاتا تھا. تو مجھے یہ بتائیں اس طرح کا کوئی گینگ آپ نے دیکھا ہے کہ جو پاکستان کے اندر اس طرح ایکٹیو ہو ان حالات کے اندر؟ تو یہ اتنے خطرناک تھے. ان کی ٹک ٹاک کے اوپر جو تصویریں لگی ہیں میں نے آپ کو دکھائی ہیں, آپ ان کے اکاؤنٹس کھولیں, نام آپ پڑھ رہے ہوں گے ان کے, تو آپ پڑھ کے دیکھیں, آپ کھول کے دیکھیں, آپ خوف کھا جائیں گے. یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گرد جو ہے نا کو ماں کی کوکھ سے پیدا نہیں ہوتا. یہ بات ایڈمٹ کر رہا ہے. یہ کون ایڈمٹ کر رہا ہے؟ یہ زعفران. اس کی شکل آپ دیکھیں, یہ شکل سے ٹیررسٹ لگ رہا ہے. اور یہ اس کے ٹک ٹاک کے اوپر بیک گراؤنڈ جو ساؤنڈ لگا اس میں یہ زیادہ سین چل رہے ہیں. ظاہر ہے کہ آپ ایک ویڈیو کو اگر اپلوڈ کرتے ہو تو گانا یا جو بھی پیچھے ڈائلاگ لگانا تو آپ کی رضامندی سے لگتا ہے. اس کے پیچھے ڈائلاگس کیا لگے ہوئے ہیں کہ ہم لوگ ہمیں دہشت گرد کہتے ہیں, تو ہم لوگوں کو کہنا چاہتے ہیں کہ ماں کی کوکھ سے دہشت گرد پیدا نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ ایڈمٹ کر رہا ہے کہ میں دہشت گرد ہوں. اور اس کی چال ڈال اور آپ اسلحے کی نمائش, اور آپ دیکھیں موبائل فون کے اوپر یعنی ویڈیو کال پہ اس بندے کی تصویر آپ چیک کریں نا, یہ تصویر جو ہے نا میرو کی ہے. تصویر کے اندر آپ دیکھیں کہ میں ویڈیو تو آپ کو نہیں دکھا سکتا, سوری, میں اگر آپ مجھے کال کریں گے مجھے میسج کیجیے گا میں آپ کو ویڈیو بھی بھیج دوں گا. آپ دیکھیے گا یہ جو زعفران ہے نا یہ اور یہ میرو اتنا خطرناک ہے. یہ جو 2 تصویریں میں آپ کو دکھا رہا ہوں نا, ان افراد کے جینس کی پینٹ انہوں نے پہنی ہوئی ہے اور ان کے اوپر تشدد ہو رہا ہے, اور یہ بیچارے کرلاٹیں مار رہے ہیں کہ یار ہمیں جو ہے نا چھوڑ دو. مجھے تو یہی اندازہ ہو رہا ہے کیونکہ ان کی بھی زبان جو ہے وہ ہندکو ٹائپ ہے, یا وہ رشین وہ جو بول رہے ہیں, یا وہ فارسی جو بھی ان کی زبان ہے, تو وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی, لیکن وہ گر رہے ہیں ان کے آگے نا, ان کو بینت مار رہے ہیں, ان کو اس طرح ان کے, اور یہ لگ رہا ہے کسی بڑے گھر کے ہیں. اور یہ جو تصویر آپ کو میں دکھا رہا ہوں اس کو جو ہے نا زعفران, یہ جو تصویر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں زعفران نے اغوا کیا ہوا ہے. اس بندے کے میں نے شوز دیکھ کے صرف اندازہ لگایا ہے کہ یہ کوئی ہیوی پارٹی کا بندہ ہے. اس سے بھی تاوان لے لیا انہوں نے. آپ دیکھیں کہ تاوان لینے سے پہلے یہ ویڈیوز اپنے اکاؤنٹس پہ اپلوڈ کرتے ہیں. ہے کہ نہیں بات بڑی؟ مجھے یہ بتائیں. اور سی سی ڈی پاکستان کے ہوتے ہوئے یار میں ان دونوں کو جو ہے نا خراج تحسین تو پیش نہیں کروں گا, میں ان کی بیوقوفی اور حماقت کے اوپر جو ہے نا شٹ بھیجوں گا کہ اللہ کی لعنت یار تمہارے اوپر, تم نے کیا کیا. اتنی بھری جوانیوں میں تم نے پولیس کو چیلنج کیا, $5 لاکھ تم نے تاوان لے لیا. اور پاگل کے پتر اتنی رقم کے لیے تو نا سی سی ڈی تمہیں افغانستان سے جا کے لے آتی. تم ٹرائی کر کے دیکھو اگر اتنی بڑی رقم تم لے جاؤ یار, اسٹیٹ کے ساتھ ٹکرا کے تم پیسے لے گئے. اور آپ دیکھیں کہ اس کے بعد جو ہے نا میڈم بنیش جو ہے نا یہ بڑی طاقتور, بڑی زبردست اور بڑی ہمبل قسم کی پولیس آفیسر ہیں. آپ دیکھیں انہوں نے کچھ دن پہلے ولی جان کو پکڑا ہے, تو انہوں نے کوئی ایسا کام کیا اگر یہ اس طرح کی ہوتی کہ یعنی غلط ماورا عدالت مار دینے والے, تو ولی جان کو یہ مار دیتی. انہوں نے اس کو ڈپورٹ کر دیا, بے شک آرڈر عدالت کے آرڈروں سے کیا ہے, جیسے بھی کیا ہے, انہوں نے اس کو نہیں مارا. اس کا مطلب یہ خاتون جو ہے نا میرٹ پہ کام کرنے والی ہیں. انہوں نے اپنی ٹیم کے ساتھ جو ہے نا متحرک ہو ان کو کہا کہ ہمارے لیے چیلنج ہے, کیونکہ ان دونوں افراد کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی لوکیشن جو ہے نا کسی نہ کسی نمبروں کی پنڈی اور جہلم کی آئی ہے. انہوں نے وہاں پہ جو ہے اپنی سی سی ڈی کے جتنے بھی اہلکار تھے یا ملازم یا افسران تھے ان کو متحرک کر دیا. انہوں نے وہاں پر جو ہے نا پھر پورا ایک کہہ لیں گے پورا ایک جتھے کا جتھا جو ہے نا جہلم اور پنڈی تعینات کر دیا. انہوں نے 5 7 10 دن جو ان کے اوپر محنت کی. اور آپ کو پتا ہے کہ مینول انفارمیشن جو ہے نا ایسے افسران کے پاس جو ہے نا وہ ہوتی ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے نا مینول انفارمیشن کے ہونے کے باوجود ایک آپ کی ٹیکنیکل ٹیکٹکس ہوتی ہیں جن کو آپ استعمال کرتے ہیں. تو میڈم بنیش جو ہے میں ان کی بڑی تعریف کروں گا, یقیناً کرنی چاہیے, کیونکہ یہ خاتون ہے اور پہلا پولیس مقابلہ میں رپورٹ کر رہا ہوں جس کی لیڈ جو ہے نا ایک خاتون جو ہے پولیس آفیسر نے کی ہے. میڈم بنیش جو ہے ان کا میں نے جو لوگوں سے یہ پوچھا ہے وہ بتاتے ہیں کہ بڑا میرٹ پہ کام کرنے والی خاتون ہے, اور سی سی ڈی پہ ان کو جو ہے تعینات کیا گیا نا. تو کئی افسران نے کہا تھا کہ یہ خاتون سی سی ڈی میں ان کا کیا کام ہے, یعنی سی سی ڈی کا کام تو یہی ہے کہ سیدھا جو ہے نا ریڈ کرنی ہے ڈائریکٹ, یہ نہیں سوچنا کہ رات ہو لے ملزم سو لے یا ملزم کو کوئی نشہ ور چیز بنا دیں, یہ سمجھ لیں جان تختہ کر دینے والی ٹیم میں ہیں. تو میڈم بنیش جو ہے نا انہوں نے آرڈرز دیے ہوئے تھے کہ اگر ان کے ساتھ آمنا سامنا ہو تو آپ نے, آئی جی صاحب نے بھی حکم دیا ہوا ہے نا, انہوں نے تو سوشل میڈیا کے اوپر ان کے پروگرام چلتے ہیں آپ کھول کے دیکھیں, انہوں نے کہا تھا کہ میرے جوانوں کی طرف اگر کوئی پستول نکالے گا تو اس کو موقع نہیں دینا. انہی چیزوں کو اور انہی جو ہے نا یہ کھلے ہاتھ آپ کہہ لیں یا پشت پرائی کہہ لیں یا افسران کا آشیرواد کہہ لیں,
इन्हीं चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए मैडम बिनेश ने अपनी टीम को ये कहा हुआ था, अगर ये हत्थे चढ़ गए और आपके हाथ से झल दे के निकल गए तो यकीन करो मैं आप सबको उल्टा टांग दूंगी। तो ये प्रेशर जो होता है और ये फैसिलिटी होती है कि आपको जो चाहिए हो आपने फौरी तौर पे हमें बताना है, टीम आपको जो है ना फौरी तौर पे वहाँ पे वो चीज़ मुयस्सर करेगी। इनको जो है IT डिपार्टमेंट मुतहरक था जिस वक्त ये ऑपरेशन करने लगे हैं, इनको कोई CDR को डाटा चाहिए था, लोकेशन वगैरह फौरी तौर पर इनको मिल रही थी। और इन 2 बंदों को मार देना, मैंने जैसा वो कहा था फैसलाबाद का पुलिस मुकाबला, 4 भाइयों को मारा है जो पुलिस ने, जो जहन्नम वासिल किया है। मैंने सबसे पहले वो वाक़या आपके साथ शेयर किया था, वो जो गुलफाम गैंग जो था ना, तो उसके बाद देखिए सारा मीडिया चीख के क्या कह रहा है कि फैसलाबाद के बड़े तुमन हाथ है। अब ये जो पुलिस मुकाबले मैंने आपको बता दिया ना, आप देखिएगा पाकिस्तान का पूरा इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया इस प्रोग्राम के बाद जो है ना इनके डाटे लेगा और इनके ऊपर प्रोग्राम करेगा, क्योंकि ये वो प्रोग्राम होते हैं जो आवाम के लिए सुनने, जानने और हैरत ज़्यादा प्रोग्राम होते हैं। इन प्रोग्रामों को अगर आम बंदा को रिपोर्ट करेगा तो लोग उसकी बात को नहीं मानेंगे। और आप लोगों को इस चीज़ का अंदाज़ा है कि शाहिद चौधरी जो कहता है ना वो बात लॉजिकली होती है। मैंने ही आपको कहा था CCD का क्याम हो गया और CCD बंदे मारेगी। डकैत, कातल, उजरती कातल, भत्ताखोर, जितने भी क्रिमिनल हैं टॉप जो आज तक काबू नहीं है, CCD उनको जहन्नम हासिल करेगी। काम शुरू हो गया। फिर मैंने अगला स्टेप आपको ये बताया कि अब इस जेलों से भी निकालने शुरू होंगे। आप देखिएगा जो क्रिमिनल जेलों के अंदर जाके खुद को पुरस्कून समझ रहे हैं ना, वो भी तैयार हो जाएं, क्योंकि कई अफराद ऐसे क्रिमिनल हैं जो कत्ल करने से पहले जो है ना छोटे से केस में जेल चले जाते हैं और जेलों के अंदर जो है ना वो किसी ना किसी तरीके से या बख्शीखाने में आगे जो है ना व्हाट्सएप के जरिए अपने बंदों को बता देते हैं कि तुमने फलां डेट को ये काम करना है। मंशियात की भारी खेप आ रही है, जुमेरात को जो है ना दाता दरबार के आगे फलां बंदा आएगा, उसके पास ट्रक है, तुमने उससे मंशियात रिसीव कर रहे हैं, ये कोड तुमने उसको देना है। यानी इस तरह ये बंदे छोटे केसेस में जेल चले जाते हैं। अब बाहर जो मंशियात पकड़ी जाती है उनके जो मालिक होते हैं वो जेलों में बैठे होते हैं। ये चीज़ें जो है ना CCD को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही हैं। CCD वाले जो है वो देख रहे हैं कि लोग अंदर बैठ के जो है ना वो जेलों में फ़ोन नहीं है, मैं इस बात को कंफर्म आपको कर रहा हूँ, लेकिन किसी ना किसी जगह पे व्हाट्सएप जो है ना चलता है। जहाँ पे व्हाट्सएप चलता है ये क्रिमिनल अपनी वहाँ पे गिनती डलवा लेते हैं और वहाँ से जो है ना बाहर राब्ता करके कत्ल व गारत करवा रहे हैं। ये जितने भी शूटर्स होते हैं ना, ये पैसे, ये मेरी बात आपने याद रखनी है, मैं गलत बात नहीं करने लगा हूँ। बाहर से एक बंदा पैसे देता है और जिस हैंडलर को पैसे मिलते हैं ना वो छोटे से केस में जेल चले जाता है और अपनी गिनती वहाँ पर डलवाता है जहाँ पे इसके व्हाट्सएप के सिग्नल आते हैं। आपको भी पता होगा, आपको भी कई लोग जेलों से अभी भी फ़ोन करते हैं, हालांकि फारूक नज़ीर साहब ने 0 टॉलरेंस कर दिया, फिर इसके बावजूद फ़ोन चलते हैं। तो इन अफराद की जो है ना लिस्टें CCD ने बना ली हुई हैं और अगला स्टेप ये होने लगा है कि जेलों में से, पंजाब की मुख्तलिफ जेलों में से निकाल के जो है ना इस तरह के क्रिमिनल को जिनकी रिपोर्टें तैयार हो गई हैं, जिनके ऊपर पूरा होमवर्क हो चुका है, इनकी बारी आने लगी है। आपको बात बताने का मतलब यह है कि शाहिद चौधरी ऑफिशियल जो है बड़ी ऑथेंटिक खबर देता है और अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पूरा पाकिस्तान जो है ना, जितनी दुनिया में लोग मुझे देखते हैं वो इस चीज़ों को तस्लीम करते हैं, इन बातों को मानते हैं कि शाहिद चौधरी जो ऑफिशियल जो बात करता है ना, जो लोगों के आगे हालात रखता है, वो तकरीबन जेन्युइन होते हैं। तो ये 2 बहुत बड़े पुलिस मुकाबले थे। आप यकीन कीजिएगा कि मैंने कांस्टेबल से जब बात हुई तो मैंने उससे पूछा, मैंने कहा यार ये बंदे कैसे पकड़ेंगे इतने खतरनाक। उस कांस्टेबल ने मुझे ये बताया कि चोई साहब आपको भी सारा पता है, आपका इतना तजर्बा है, आपको अंदाजा है कि वहाँ पे क्या हुआ होगा। भारकेफ हमारा एक जवान जो है ना, ये इस जो अमीरू की गोली से जो शहीद होने लगा था, उसकी बुलेट प्रूफ जैकेट के ऊपर गोली लगी है। तो ये बात आपको मैं बता दूं, बाकी मेरे ऊपर बड़ी पाबंदियां, मैं ऐसी बात नहीं कर सकता हूँ, लेकिन ये तारीखी पुलिस मुकाबले थे। तो आप अंदाजा लगाएं कि इतने काइयां रिंद ड्रैगन जो है ना फेसबुक और यूट्यूब और ये टिकटॉक की एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते हुए वीडियोस डाल के जो है ना लोगों को कत्ल करवाते थे और भत्ते लेते थे। आपने लाजमी की आइडिया खोल के देखना कितने खतरनाक है। अगर किसी को प्रूफ चाहिए हो तो मुझे आप मेरे मोबाइल नंबर पे आप रब्ता कीजिएगा, मैं फौरी तौर पे आपको वीडियो भेजूंगा। आप कानों को 20 दफ़ा हाथ लगाएंगे कि ये कौन थे जिन्होंने स्टेट के अंदर अपने जंगल का कानून बना रखा था। और आखिर क्या हुआ, इनको भी जो है ना मैडम बिनेश जो है SPM रावलपिंडी की, उनके हुक्म के ऊपर, उनके जो है ना उनकी माँ के ऊपर, उनके जो है ना समझ लें कि उनकी उस टीम को लीड कर रही थी, उनके कहने के ऊपर जो है दोनों को पुलिस ने जहन्नम वासिल कर दिया। और ये बड़ा खुश आइंद इक़दाम है। मैं रावलपिंडी की पुलिस और ख़ास करके मैडम बिनेश को जो खराज तहसीन पेश करूँगा और उनको ये कहूँगा कि ये उन्होंने एक नई रवायत कायम की है कि एक लेडी पुलिस ऑफिसर होते हुए वो इतने खतरनाक जो है जराइम पेशा उनके साथ टकरा गई और उनको जहन्नम वासिल कर दिया। प्रोग्राम को फीडबैक लाजमी दीजिएगा। और अगर आप इन करैक्टर्स के बारे में कोई ऐसी मालूमात या कोई ऐसी बात जानते हो जो मैं आपको बताना भूल गया हूँ तो लाजमी कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ताकि अदारों की हौसला अफजाई हो। और ये काम आपको कैसा लगा, मैडम बिनेश ने क्या सही किया है या उनको जिंदा गिरफ्तार करना चाहिए था, ये लाजमी कमेंट बॉक्स में लिखिए और अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।